مونږ یو د خیبر زلمی پښتو زمونږ شان دی، مونږ پښتانه یو په وطن مو ځان قربان دی. السلام علیکم، میں ہوں زیک افریدی. میری طرف سے اور میری ٹیم نو لمٹ پروڈکشنز کی طرف سے پشاور زلمی کو بہت بہت بیسٹ وشز ہیں اور گڈ لک ان کے میچز کے لیے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ ٹرافی لائے گا تو صرف پشاور زلمی.